جتنا قرآن نے کمپریہنسیو انسان کے لیے گائیڈنس دی ہے, ٹوٹل گائیڈنس, پورا مکمل رہنمائی کی ہے, کسی آسمانی دین نے نہیں کیا. یہ دعویٰ صرف زبانی نہیں ہے. چھوٹی سی مثال دوں گا آپ کو, تورات اور انجیل میں آپ کو بہت ہی اہم چیز وراثت کی نہیں ملے گی, کہ انسان کے بعد اس کے ترکے کا کیا ہوگا. قرآن نے اس کو تفصیل سے بیان کیا ہے, اسی لیے قرآن نے کہا ما فرقنا فی الکتاب من شیء, ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کو چھوڑا نہیں ہے, نہ صرف چھوڑا نہیں ہے بلکہ لقد صرفنا للناس فی هذا القرآن من کل مثل, ہم نے ہر طرح کی مثال دے دی ہے. کس کے لیے؟ ساری انسانیت کے لیے. کوئی نہیں کہہ سکتا. اور ایک چیز, تبیانا لکل شیء, ہر چیز کو واضح بیان کیا ہے, یہ نہیں کہ ابہام ہو کہیں. ابہام ہے تو ہمارے ذہنوں میں ہے, قرآن میں ابہام موجود نہیں ہے. ابہام کے معنی ویگ اسٹیٹمنٹ, قرآن نے ویگ نہیں کہا, تبیان. امام نے فرمایا, معصوم نے فرمایا, اگر کوئی یہ کہے اے کاش یہ قرآن میں ہوتا, مولا فرماتے وہ کاش بھی ہے. تجھے معلوم نہیں, یہ تیری بدبختی ہے کہ بیان لکل شے, ہر چیز تمہیں معلوم ہونا چاہیے. تو یہ قرآن ہے ریفرنس بک. اگر ہماری زندگی میں قرآن آ جائے تو انشاءاللہ ہماری زندگی بہت حل, تمام پریشانیاں. آج طلاق کا مسئلہ, آج شادیوں کے گڑبڑ, آج بہت سی لڑکیاں 30-35 سال ہو گئی ہیں شادیاں نہیں ہو رہی ہیں, ان تمام چیزوں کا حل کیا ہے؟ یہ حل گوئنگ بیک ٹو دا سیم, میں نے کل بتایا تھا نا, جہاں سے ہم ڈیویٹ ہوئے ہیں اسی پوائنٹ آف ڈیویشن پہ چلے جائیں تو ہمارے پرابلم حل ہو جائیں گے. کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ دو پاور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یہ دو پاور ہیں جو ہمیں گھیرتے ہیں, اس لیے کہ اس نے قسم کھائی ہے کہ میں سامنے سے بھی آؤں گا, پیچھے سے بھی آؤں گا, رائٹ سے بھی آؤں گا, لیفٹ سے بھی آؤں گا. لا تجد اکثر ہمش شاکرین, تو اکثر کو شکر کرنے والا نہیں پائے گا. شیطان کی پوری قوت ہے. آج وہ شیطان ہالی ووڈ, بالی ووڈ, لالی ووڈ کی صورت میں آ گیا ہے, صبح سے شام تک ایک کے بعد دوسرا پوسٹ, تیسرا پوسٹ, چوتھا پوسٹ, شوہر تو چلا گیا. اب وہ عورت صبح سے شام تک جو گاربیج دیکھ رہی ہے, اس کے ذہن میں سوائے گاربیج کے کچھ ہونے والا نہیں ہے. تو وہ شادی کو آگے بڑھانے کی کوشش نہیں کرے گی, بلکہ شادی کو جتنا ہو سکے ختم کرے, اس کے معلوم نہیں ہے. چنانچہ آج کی چھوٹی چھوٹی باتوں میں آج کی لڑکیاں ٹاٹا بائے بائے خدا حافظ, یہ میری بات سنتا نہیں ہے, میرے ساتھ رہتا نہیں ہے, اور اپنے ماں باپ سے الگ نہیں ہوتا ہے, بالکل ماں کا اے مدرس بوائے ہے, ایسے بچے سے ہم کو رہنا نہیں ہے, انڈیپینڈنٹ چاہیے. کہاں سے آیا یہ سب؟ وہاں کی بات ہے. سنیے ایک جملہ اور آگے بڑھ جاؤں گا. مولا فرماتے ہیں, مولا نے حدیث بیان کی سرکار کی, اگر کوئی عورت ایسی سوسائٹی میں رہتی ہے, ایسے شوہر کے ساتھ رہتی ہے جو بد خلق ہے, کہ اس کا کیریکٹر اچھا نہیں ہے, وہ ہمیشہ اچھی طرح گفتگو نہیں کرتا, اگر کوئی ایسی عورت ہے تو اس عورت کا انتقال کے بعد جب محشور ہوگی تو جناب آسیہ کے ساتھ محشور ہوگی. تو میری بہنوں سے گزارش ہے, کتنی دنیا ہے یہ, کتنے سال کی دنیا ہے, 60 سال کی, 70 سال کی, 100 سال کی, ہائیسٹ جائیے 100-110, اس کے بعد تو کوئی گھر والا بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوا تھا. اس کے بعد سب چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد بھیج دیں, سب یہ کہتے ہیں کہ ان کو آرام سے ہو جانا چاہیے, ان کی بیماری ختم ہو جانا چاہیے, ان کو جلد سے جلد دفن کر دینا چاہیے. اگر 100 سال کی زندگی ہے تو کتنی ہی مشکل سے گزر جائے, 1000 سال کی آئندہ زندگی اگر جنت بن جائے تو اس سے بہتر کیا ہے. تو میری بہن, تجھے اگر دیکھنا ہو تو سیرت نبی دیکھ. حدیث میں سرکار نے فرمایا, جب انسان اپنی ایمان میں اضافت دیکھتا ہے تو اس کا اس کی بیوی سے محبت میں اضافہ ہو جائے. چلو آج پڑھیے محمد و آل محمد. عجل آن دی کانٹری, اگر اس کے مقابل میں اگر کوئی شوہر بیوی کی بدخلقی, بدتمیزی کو برداشت کرتے ہوئے گھر کی یونٹی کو برداشت کرتا ہے تو خدا اس کو حضرت نوح کے ساتھ محشور. یہ قرآن, یہ حدیث ہے,
یہ نورانی چیزیں ہیں، کون برداشت کرے گا؟ وہی جو ایمان رکھنے والا ہے. میں خدا سے، آپ لوگوں سے، میں نے مسلسل خواہش کی ہے، یہ میرا کراچی میں 18واں سال ہے اور اکثر لوگ سنتے رہے ہیں آپ لوگ، ہم کبھی یہاں پر اس لیے نہیں آتے کہ آپ کو خوش کر کے چلے جائیں، جو حقیقت دین کی ہے اس کو سامنے رکھیں اور آپ کے سامنے پیش کر دیں. لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، دین میں کمپلشن زبردستی نہیں ہے، دین میں پریزنٹیشن ہے، یہ حق ہے ایک باطل ہے. اب آپ کا پوائنٹ ہے، آپ کا حق ہے، اب حق کو لے لے یا باطل کو لے لے. اس ممبر سے جو مل رہا ہے دین کی باتیں، اگر گھر کو جنت بنانا چاہتے ہیں تو یہاں سے دین لے جائیے، اگر گھر کو جنت بنانا چاہتے ہیں یہاں سے حق لے جائیے، اگر گھر کو آپ فاطمہ زہرا کا گھر بنانا چاہتے ہیں تو کسی اور کے پاس جائیے نہیں. ترقی کرنا ہو تو دنیا کے کسی گوشے میں چلے جائیے، دنیا کی ترقی کے لیے، یعنی کامیاب ہونے کے لیے، ڈاکٹر بننا، انجینئر بننا، کمپیوٹر پروگرامر بننا ہے، ترقی کرنا، جائیے جہاں جس گوشے میں، لیکن اخلاق کی ترقی کے لیے، خدا کے لیے کسی کے پاس نہ جائیے. ہم فاطمہ و ابوہا و بالوہا، صلوات پڑھیے محمد و آل محمد.